بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جی پاکستان کی تاریخ کے دوسرے نیشنل ٹور خنجراب سے گوادر 105 دن کے لیے اپنے سزوکی 150 موٹر سائیکل پر چلتا ہوا اس ٹائم پہنچا ہوں زیارت, اور یہ میرے پیچھے ریزیڈنسی آپ کو نظر آ رہی ہوگی. تو یہاں سے بھی یہ کچرا اکٹھا کیا گیا ہے. میرا آپ لوگوں سے ایک سوال ہے کہ کیا ہم اپنے گھر میں بھی اسی طرح کھا پی کے پھینک دیتے ہیں؟ اپنے گلی محلے کا بھی ہم یہی اشر کرتے ہیں؟ اگر آپ کا سوال اس سوال کا جواب نہ میں ہو تو خدا کے لیے, یہ ہمارے پاس جو جگہ ہیں یہ ہمارا سرمایہ ہے. ابھی ہمارے جتنی سیاحتی مقامات ہیں یا اہم مقامات ہیں جہاں پہ ٹورسٹ آتے ہیں, فارنر ٹورسٹ آتے ہیں, اب وہ چونکہ پاکستان پوری دنیا میں سیاحوں کی جنت کے طور پر مشہور ہے, تو یہاں پر اگر ہم اسی طرح کچرا پھینکتے رہیں گے وہ کیا تاثر لے کے جائیں گے؟ دیکھیں, یہ پاکستان ہمارا ملک ہی نہیں, یہ ہمارا گھر ہے. اس کو ہم نے اپنے گھر کی طرح صاف رکھنا ہے. اس کی ہم سفیر ہیں. اگر ہم اس کو گندا کریں گے تو وہ جو انگریز اور باقی لوگ آ کے دیکھتے ہیں تو وہ تو ہمیں گالیاں دیں گے. تو دیکھیں, ہم نے اپنے ملک کو گالی کے پہنچنے کا موقع نہیں دینا ہے. ہمیں وہ بے شک کچھ کہیں, لیکن ہمارے ملک کے اوپر کوئی بندہ اگر انگلی اٹھائے گا تو یہ غلط ہوگا. تو آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے, کچرے کو کچرے دان کے اندر ڈالیں, اور اگر وہاں پہ کوئی کچرا دان نہیں ہے تو آپ اس کو اسی شاپر کے اندر, اب مثلا 1.5 لیٹر کی بوتل ہے, وہ 1.5 لیٹر ہے, اور جب خالی ہو جاتی ہے تو وہ ایک چٹانک کی رہ جاتی ہے, اس کو اسی شاپر کے اندر ڈال کے لے جائیں اور کسی ایسی جگہ پر پھینک دیں جہاں پر کچرا. بہت شکریہ. کلک کر دوں.